ذبح سے پہلے یہ دعا پڑھی جائے، انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا من المسلمین اللہم لک ومنک۔ اس طرح پڑھ کر بسم اللہ اللہ اکبر یہ پڑھ کر جانور کو ذبح کریں۔ قربانی جب اپنی جانب سے کریں تو ذبح کرنے کے بعد یہ دعا پڑھیں، اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ السلام و حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر کسی دوسرے کی جانب سے کریں تو منی کی جگہ من کہہ کر اس کا نام لیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری قربانی قبول فرمائے۔